بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں مدثر اکبر چودھری اینڈ سن سے چودھری اکبر بھی بول رہا ہوں کہ کھاد کا کوئی بحران نہیں ہے, کھاد بہت وافر مقدار میں ہے. یہ بارش کا قطرہ میں خود بناؤں, میں نے کہا پہلے میں خود کام کرتا ہوں, تو میں نے گورنمنٹ کا ریٹ 1850 تھا, میں نے 1768 میں آج سے ایک ہفتہ پہلے بھی کھاد سے تقسیم کی ہے. اور جب ایک ہفتہ پہلے میں نے تقسیم کی تو ابھی میری کھاد پہنچی نہیں تھی, تو محکمہ زراعت کے افیسر صاحب شاہ صاحب پہنچ آئے, وہ بیچارے ڈرائیور نے بریک ہی نہیں لگایا, اے جی کھاد دیسی سے حکم تو بغیر نہیں بیچنی. میں کہا ٹھیک ہے بھائی نہیں بیچنی. کھاد لایا, یہ گل ہو گئی, اسی دو دفعہ چار دن اس حساب نال رابطہ کرتے رہے. اس حساب آکھے جی میں آ رہا ہوں, جی اب میں میٹنگ میں ہوں, کل آتا ہوں پرسوں آتا ہوں. شاہ صاحب سے بھی رابطہ کیا, قصہ مختصر کہ شاہ صاحب میرے پاس شام کو آ گئے, تقریباً 5 بجے کا ٹائم تھا, کہتے ہیں جی اس حساب کا حکم ہے 250 بوری کھاد دے دیں. میں نے کہا جی اس حساب سے آپ ریٹرن لکھوا لیں اور سٹیمپ لگوا دیں, میں نہیں دیتا. اس نے کہا یار میں بھی تو آپ کا وہ افیسر. میں نے کہا سراخے پہ ہیں یہ, اگر آپ نے زور سے اٹھانی ہے تو آپ جناب پہلے تالا توڑ دیں اور لے جائیں. وہ باہر نکلا ہے, باہر نکل کے اس نے مجھے اس حساب سے بات کروائی ہے, اور اس نے جناب پہلے جو ہے نا اس حساب سے بات کروائی ہے, اور اس نے اس حساب نے کہا ہے کہ میں آپ کے پاس نا ایف آئی آر دے دوں گا, اور ایف آئی آر دینے کے بعد یا تو یہ میرا بندہ ہے کھڑا ہے اسے کر لیں, اور وغیرہ میں موکی لئی سا تو میں نہیں جاندا, میں اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سے آلا. میں کہ سر تھی افیسر اسے رکھیاں تھے, لیکن میں کھاد نہیں دے سکتا, نہ میں بلیک کرنی ہے, بلیک کیا تو لانت میرے بھائی ہو رہے ہیں, انہیں تو بے شمار انہیں شرم آنی چاہیے کہ میں چھوٹا جی انہوں کا بھائی ہو کے میں چودھری اسلم نو اپنے عزیز چودھری صدیق میو نو اور ڈیلر صاحب آنا اللہ تعالیٰ تو انہوں بہت کچھ دیتا ہے, یار شرم کرو, اور غریباں دی دعا والا وہ مر جاونا ہے, پہلے ہی تو میرے خیال قبر دے قریب ہو. تو میرے بھائی جناب علی میں انتظامیہ نو آنا, تسی جناب علی اپنا جڑا ہے نا تاون کریں, تے کھاد ایتھے شاہ صاحب آئے تھی, اے چودھری امجد بھی ہو صاحب نے انٹرویو لیو, محکمہ زراعت افیسر نے خود آ کے تسلیم کیتا ہے کھاد دا کوئی بحران نہیں, بحران نہیں تو کھاد ہے کتنے, ٹھیک ہے نا جی. میں انتظامیہ وزیر اعلیٰ پنجاب ڈی سی او کمشنر صاحب وزیر اعظم صاحب سے اپیل کرتا ہوں, یہ جو دو آفیسر ہیں یہ اپنا محکمہ زراعت کا آفیسر جا کے آگے میسج پیغام دیتا ہے بتا لیتا ہے اور پیچھے سے فون کرواتا ہے, اور ان کو فوراً معطل کیا جائے, اور محکمہ زراعت سے کھاد کی سب ڈیلروں پہ پیچھے سے کمپنیوں سے سب کی اینگرو جو بھی کمپنی ہیں ان کی وہ میسج آتے ہیں, وہ میسج نکلوائے جائیں, اور میسج کے بعد اپنا جناب علی جن جن ڈیلروں کو بلایا جائے اور جن ڈیلروں کے پاس سٹاک آیا ان سے پوچھیں جی سٹاک کیا گیا, اور یہ اگر وہ سٹاک نہیں بتا سکتے یا انہوں نے بلیک میں دیا ہے تو ان کی ایف آئی آر بھی دی جائے, ان پر ان کی ڈیلر شپ ختم کی جائے. اور میں وعدہ کرتا ہوں انتظامیہ سے اپنے کسان بھائیوں سے کہ کمپنیاں مجھے کھاد دیں, یہاں پہ کھاد جناب علی کوئی بلیک نہیں ہوگا, کمپنی ریٹ پہ تقسیم ہوگی. اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں میرا اپنا جو ہے مجھے سپورٹ کیا یہ علی امجد بیو صاحب نے, یہ بھی منظر صاحب نے, یہ بٹ صاحب نے, چودھری آصف سبحانی صاحب نے, اور جتنے بھی صحافی احمد برسیال کے سب نے مجھے سپورٹ کیا اور میں یہاں سٹینڈ پہ کھڑا ہوں. اور اس کے بعد میرے پاس پھر کھاد آ گئی ہے, مجھے پتہ چلا یہ قدیر چیمہ صاحب کسان بورڈ کے ممبر ہیں, ان کو تکلیف دی, یہ آئیں انجمن تاجران کے چودھری اختر میو صاحب اور صدر بار ساری ان کی پوری کابینہ یہاں پہ آئی, اور انہوں نے کہا جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور جہاں بھی آپ چاہیں گے. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میں اظہار خیال کے لیے دیتا ہوں چودھری اختر میو انجمن